आई हजरात मोहब्बतों के साथ जुड़कर दुआएं पढ़ ले اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا مولانا محمد المبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بہت اچھا بج رہا سبحان اللہ سیٹی نہ دے کوئی تک آواز دے دیجئے میں برکت حاصل کرنے کے لیے اس وقت استاد زمان حضرت علامہ حسن رضا خان بریلوی علیہ رحمت رضوان کی لکھی ہوئی نعت پاک کا ایک مطلب اور دو شعر پہلے پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں تیار ہیں آپ حضرات بالکل تیار ہیں حضرات صاحب اپنے ہاتھوں کو فضاؤں میں لہرا کے کہنے یا رسول اللہ ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہیں میں عرض کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں تمہارا نام ہے موسی بدن میں جب لیا जिस तरह